कुछ बात तो है कि मिटती नहीं हस्ती हमारी, सदियों रहा है दुश्मन दौरे ज़मा हमारा। मुसलमानों को सियासी शऊर बेदार कर लेना चाहिए। ये समझने लग गए कि बीजेपी मौत का फरिश्ता, कांग्रेस जो है अमन का मसीहा। दोनों भी मैं नहीं मानता। ना ये मौत ला सकते हैं और ना ये अमन ला सकते हैं। आपको और दूसरे लोगों को मैं मैसेज ये देना चाहूँगा, मुसलमानों अगर इंतज़ार करते रहोगे हालात साजगार हो जाएं, मर जाओगे और कुछ नहीं होना है। चंगेज़ खान से ज़्यादा तो हालात ख़राब नहीं किए गए होंगे अभी। उन्होंने तो पूरे हमारी खोपड़ियों से मीनार बना दिए थे। मैं तो मक्तल में भी किस्मत का सिकंदर निकला, कुर्रे फाल मेरे नाम का अक्सर निकला। शहर वालों की मोहब्बत का कायल हूँ मगर मैंने जिस हाथ को चूमा वो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इन दिनों मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के बहुत सारे बयानात जो हैं सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं और लोग झूठ बोल बोल कर इसको वायरल कर रहे हैं। कोई लिख रहा है कि जेल से आने के बाद में शेर की दहाड़, शेर ने ये कहा, शेर ने वो कहा, फला फला फला। बहरहाल, और उन्हीं में से एक इंटरव्यू ये भी जो है आजकल बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। दोस्तों, कोई कह रहा है कि ये अभी का इंटरव्यू है, कोई कह रहा है पहले का इंटरव्यू है। लेकिन दोस्तों, सही क्या है मैं आपको बता दूं, ये इंटरव्यू जो है बहुत पहले का है। लेकिन मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने जो इस इंटरव्यू में बातें कही हैं, बहुत ही ज़बरदस्त बातें कही मेरे भाइयों। जैसा कि आप लोग जानते ही होंगे कि शायद अगले महीने में महाराष्ट्र का जो इलेक्शन होने वाला है, और इलेक्शन जो है दोस्तों बहुत ही अहम इलेक्शन है। मैं अपने तमाम मुसलमान भाइयों से गुजारिश करूंगा, ख़ास करके महाराष्ट्र के मुसलमानों से गुजारिश करूंगा कि आप जो है इलेक्शन से पहले वोट डालने से पहले मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब का ये क्लिप, ये इंटरव्यू ज़रूर सुनें। और महाराष्ट्र ही नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों से मैं गुजारिश करूंगा कि मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब का ये इंटरव्यू आप लोग ज़रूर सुनें, थोड़ा सा रुक कर गौर ज़रूर करें और मुफ्ती साहब ने जो कुछ कहा है उस पर अमल करने की कोशिश भी करें। तो आइए हम मुफ्ती साहब का ये इंटरव्यू सुनते हैं और आपसे गुजारिश करूंगा कि इसे सुने भी और हो सके तो इसे शेयर भी करें। तो आइए ये इंटरव्यू सुनते हैं। आप देख रहे हैं हमारे जज्बात, ये जज्बात अब बचा कुछ भी नहीं। जिस आदमी का जिसका सब कुछ आप नोच लें, अब भी क्या वो ना बोले? क्या अभी भी खामोशी इख्तियार करे? हुजूर की शान में, इस्लाम की शान में, कुरान की शान में, रब ताला की शान में ये बकवास कर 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 के ऐसा जहरीला माहौल बना चुके कि अब सेकुलर नाम का कोई नज़र भी नहीं आता। तो अब इतना सब माहौल जब क्रिएट किया गया हो तो क्या मैं अपने कौम की तरफ से, अपनी कम्युनिटी की तरफ से इतना भी नहीं बोल सकता हक़ बात कि दीन इस्लाम या आजकल का लाया हुआ दीन नहीं है। जिस दिन दुनिया की शुरुआत हुई है उसी दिन मेरा दीन यहाँ आया है। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर के अब तक इस्लाम है और रहेगा क़यामत तक इंशाअल्लाह। बस यही हमारा मैसेज है। बाकी और किसी को छेड़ना या उनको ज़बरदस्ती उकसाना यह हमारा ये तौर तरीक़ा नहीं और ना ही मेरा मिशन है। और मैं तो यही कहता हूँ, आज भी हमारे लिए तो ये बात है कि हम तो टूटी फूटी जमात के हैं। 14% तुम्हारी तादाद के हिसाब से हिंदुस्तान में है, लेकिन फिर भी अपनी कौम को, तुम्हारी पूरी कौम को डराने के लिए हमारा ही नाम इस्तेमाल करना पड़ता है। हाँ, कुछ बात तो है कि मिटती नहीं हस्ती हमारी, सदियों रहा है दुश्मन दौरे ज़मा हमारा। हाँ, तो ये हमारे लिए कोई मसला नहीं है। वो इस तरह की बहुत सारी बातें बहुत बरसों से आई हैं, आती रहेंगी, लेकिन इस्लाम पहले भी उसी तरह लहलहाता था, है और रहेगा इंशाअल्लाह। जैसे हर तरफ से ये आवाज़ आ रही है कि माहौल जो है, हालात हैं वो साजगार नहीं है, लेकिन इनका हल क्या है? ये जुमला जो है ना, आप अपने बाप से, अपने दादा से भी पूछे होते ना तो वो भी यही कहते हैं। उनके ज़माने में भी हालात साजगार नहीं थे। उनके दादाओं से भी पूछे होते तो वो भी यही बोलते, हालात साजगार नहीं थे। तो ये जो है ना 1400 साल से ये जुमला तो चला आ रहा है, हालात साजगार नहीं थे। आज आप कह रहे हैं हालात साजगार नहीं थे। करबला के मैदान में क्या हालात साजगार थे? हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब बद्र के लिए निकले थे, हालात साजगार थे? उहद के मैदान में क्या हालात साजगार थे? हालात के साजगार होने का ये जो मसला लोगों के दिमाग में डाला गया है, मुसलमानों को मैं निकालना चाहता हूँ कि निकालो। सतीज़ा कार रहा है अज़ल से ता इमरोज़, शरार बू लहबी से चराग़ मुस्तफ़वी। हमेशा ये हक़ व बातिल की जंग चलती रही है और हम जो है इस मसलक के मानने वाले हैं कि हम क्वांटिटी नहीं देखते, क्वालिटी देखते हैं। हाँ, हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सिपाही ईमान और यकीन के साथ रहते हैं। वो तादाद पे, असबाब पे और ये तमाम साजो सामान पे भरोसा करके नहीं जीते। आज भी जो आप कह रहे हैं हालात साजगार, ये हर ज़माने में हालात साजगार हमारे लिए रहे ही नहीं, कभी नहीं रहे। हालात साजगार कभी नहीं होंगे और इसीलिए
آپ کو اور دوسرے لوگوں کو میں میسیج یہ دینا چاہوں گا، مسلمانوں اگر انتظار کرتے رہو گے حالات سازگار ہو جائیں مر جاؤ گے اور کچھ نہیں ہونا ہے۔ گاڑی چلانا سیکھنا ہے تو ٹرافک میں ہی چلانا ہوگا، سیکھ جاؤ گے، اور انہی حالات میں آپ کو چل کر کے بتانا ہے کہ ایمان کی طاقت کیا ہے۔ نہیں، جیسے کیا مطلب نہیں سمجھ پایا کہ کیا بس میں مسلمان نے کریں؟ میسج یہی دیا ہے آپ کو، حالات سازگار ہونے کا دعویٰ، یہ جو نعرہ ہے اس کو ذہن سے نکالو، اور یہ کبھی سازگار نہیں ہوں گے ہمارے لیے۔ انہی حالات کے درمیان ہم کو ہمارے ایمان کے ساتھ جمے رہنا ہے، ہمیں ہمارے اخلاق کو چھوڑنا نہیں ہے، ہمیں حضور پاک کی سنتوں سے دور ہونا نہیں ہے۔ آندھیاں آ جائیں، طوفان آ جائے تو کیا آپ اپنا گھر چھوڑ کے بھاگ جائیں گے؟ اسی طرح سے اگر آج حالات سازگار کے طور پر آپ سمجھ رہے ہیں تو آپ کو نہ دین سے ہٹنے کی ضرورت ہے، نہ حضور کے اخلاق سے ہٹنے کی ضرورت ہے۔ آج بھی حضور کے اخلاق پر قائم رہو، حالات آئیں گے اور بدل جائیں گے انشاءاللہ۔ لیکن پولیٹیکل اس کی بات ہو رہی ہے کہ جس طرح سے پولیٹیکل ایک ماحول بنا ہے اس کو لے کر تمام طرح سے سوال کھڑے کیے جا رہے ہیں، اور ہر طرف سے یہ آواز آ رہی ہے کہ شاید یہ ماحول اب بدلے گا نہیں۔ آپ کو اگر میں بتاؤں، یہ پولیٹیکل ماحول اتنا بنایا گیا ہے، ایسا ہو گیا ہے، زہر ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، آپ نے تاریخ پڑھی ہے؟ چنگیز خان سے زیادہ تو حالات خراب نہیں کیے گئے ہوں گے ابھی، ہلاکو سے زیادہ تو بربادیاں نہیں کی گئی ہوں گی ابھی۔ انہوں نے تو پورے ہماری کھوپڑیوں سے مینار بنا دیے تھے، ہمارے خون سے تو بغداد کو نہلا دیا تھا۔ تو یہ سب تو ظلم دیکھا ہے ہماری تاریخ نے۔ تو اب پولیٹیکل اعتبار سے اگر یہ اتنا سب کچھ بنا چکے ہیں تو میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں۔ 100 سال پہلے 1925 کی بات کر رہا ہوں میں آپ کو، حجت الاسلام علامہ حامد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ کا خطبہ ہے، ایک خطبہ صدارت، آپ نے کسی ایک کانفرنس میں خطبہ دیا تھا، یہ اس کی باتیں آپ پڑھیں تو آپ کو ایسا لگے گا وہ اس زمانے کی بات کر رہے ہیں، ابھی 2023 کی بات کر رہے ہیں۔ اس وقت 1925 میں انہوں نے فرمایا کہ حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ ان لوگوں نے سیاسی ماحول بنا دیا ہے، جگہ جگہ قتل کے منصوبے ہو رہے ہیں، مسلمانوں کا بہشکار کرنے کے پلان ہیں، منصوبے ہیں، جماعتیں ہیں۔ یہ ساری باتیں وہ پڑھنے کے بعد میں نے سوچا 1925 میں یہ حالات تھے تو 2023 میں بدلے کہاں ہیں؟ اور اگر 100 سال پہلے بھی ایسا ہی تھا تب بھی اسلام ایسے ہی تھا۔ نہیں، جو سیاسی لڑائی ہے وہ مسلمانوں کو خود لڑنی پڑے گی اور اس دور سے ہٹ کر اپنے آپ کو سیف کر سکتے ہیں۔ اب دیکھیے، ایک سیاست کا ایک موضوع الگ ہے، مسلمانوں کو سیاسی شعور بیدار کر لینا چاہیے۔ اب تک یہ بہت غلامی کے دور میں گزرتے گئے اور ان کا مائنڈ ایسا بنا دیا گیا ہے کہ اب ان کو ایسا لگتا ہے کہ جیسے دماغ میں یہ بٹھا دیا گیا، بی جے پی اور کانگریس، یہ سمجھنے لگ گئے کہ بی جے پی موت کا فرشتہ، کانگریس جو ہے امن کا مسیحا۔ دونوں بھی میں نہیں مانتا، نہ یہ موت لا سکتے ہیں اور نہ یہ امن لا سکتے ہیں، ہمارے لیے نہیں۔ آپ کو اپنا سیاسی شعور بیدار کرنا ہے۔ یہ سب جو ہے نا لالی پاپ دے کر کے ہمارے ساتھ کھیلنے والے ہیں جو 70 سال سے کھیلتے آئے۔ مسلمانوں کو نہ ہی یہ آگے بڑھنے دیا، نہ قیادت کرنے دیا، اور نہ ہی اپنی کمیونٹی کی طرف سے آئے ہوئے مسائل کو آپ آگے تک بات کرنے کی انہوں نے کبھی ہمت جٹائی۔ دوسرے سارے لوگوں کے ان کو راضی رکھنے کے لیے یہ سب کچھ کرنے کو تیار، لیکن مسلمانوں کے بارے میں ان کو پتہ ہے یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ راضی ہو جائیں گے۔ ہاں، ان کے اوپر جو کچھ بھی بلا آئے گی ہم نہیں بولیں گے پارلیمنٹ میں، ان کو بعد میں ہم گھر پہ بلا کے دعوت کر کے منا لیں گے۔ یہ سیاست چلتی ہے۔ اس کے لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنا سیاسی شعور بدلیں اور اپنی سیاست کی لڑائی وہ خود لڑیں۔ لیکن کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک طرف 80%، جیسے چناؤ میں بھی یہ نعرہ دیا گیا کہ 80 اور 20 کی لڑائی ہے، اچھا، تو کیسے یہ لڑی جائے گی کہ ایک طرف 80 اور ایک طرف 20؟ ایک ہاسٹل میں بہت سارے جو ہاسٹل میں رہنے والے تھے انہوں نے پروٹیسٹ کر دیا وارڈن کے خلاف۔ صبح روزانہ کھچڑی بنتی تھی اور کھچڑی پسند نہیں تھی، تو سارے لوگوں نے وارڈن سے شکایت کی کہ ہم کو کھچڑی نہیں چاہیے، دوسرا کچھ بناؤ ناشتے۔ سنیے، میں آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں۔ تو وارڈن نے کہا کہ ٹھیک ہے، سارے اسٹوڈنٹ جتنے ہیں سب جمع ہو جاؤ، دیکھتے ہیں۔ اور کچھ اسٹوڈنٹ تھے وہ کہتے تھے نہیں، ہم کو کھچڑی ہی چاہیے، ہم کو کھچڑی چاہیے۔ تو وارڈن نے جب یہ کہا کہ میں اب ووٹ کروں گا، جو سارے جتنے یہ اسٹوڈنٹس ہیں آئیں، اپنا اپنا پکش رکھیں۔ تو اب اختیار جب دیا گیا نا تو سارے اسٹوڈنٹ جو ہے نا الگ الگ انداز میں اپنی اپنی اچھائیں رکھنے لگے۔ 13% نے ایک الگ ناشتے کا نام لیا، 15% نے ایک الگ ناشتے کا نام لیا، 12% نے ایک الگ۔
80% لوگ کھچڑی کے خلاف تھے، لیکن وہ سب اس میں گٹے ہوتے. بعد میں وہ 20% جو کھچڑی والے تھے وہ متفق تھے. بعد کو جب رزلٹ نکلا تو وارڈن نے کہا 80% تو یہ خلاف ہیں لیکن ایک ناشتے پہ جمع نہیں ہے. تو ناشتہ وہی بنے گا جو یہ 20% چاہتے ہیں. آپ جس طرح صاف گوئی سے بولتے ہیں تو دوسروں کی نظر میں تو کھٹکتے ہی ہیں، لیکن کبھی کبھی آپ اپنوں کا بھی نشانہ بن جاتے ہیں. تو کیا یہ سلسلہ چلتا رہے گا یا کچھ ایسا رد عمل یا آپ کی طرف سے کوئی ایسا لائے عمل طے ہوگا کہ نہیں اب ایسا نہیں کرنا؟ میں گفتگو ختم کرتا ہوں آپ کے سوالات پر. فراز کا ایک شعر ہے، میں تو مقتل میں بھی قسمت کا سکندر نکلا، قرۂ فال میرے نام کا اکثر نکلا. شہر والوں کی محبت کا قائل ہوں مگر میں نے جس ہاتھ کو چوما وہی خنجر نکلا. یہ فراز نے کہا تھا تو اس سے ہوتا کچھ نہیں ہے. ہاں لیکن اپنوں کی آپ بتا رہے ہیں نشانہ، تو ہو سکتا ہے وہ محبت میں یا کسی طرح میری اصلاح کے لیے کرتے ہوں. میں ان سے بیزار نہیں ہوں اور نہ ہی ان سے میرا کوئی مسئلہ ہے. ہاں، اور دوسروں کے نظروں میں اگر کھٹکتا ہے تو کھٹکتا رہنے دیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور یہی چیز دین کی خدمت کے لیے ہمارے لیے کافی ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اسی طرح سے بنائے رکھے کہ دشمنان رسول کے لیے ہم کبھی نرم نہ ہوں، اور اپنوں کے لیے اللہ تعالی ہمیشہ ہمیں نرم رکھے.